آج بھی ہمارے بھائی ہمارے فرزند یا والد پردیش جاتے ہیں تو جانے والے کو یہ احساس ہوتا ہے کہ انشاءاللہ ملاقات ضرور ہوگی. جو رخصت کرنے آتے ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ انشاءاللہ ملاقات ضرور ہوگی, لیکن کربلا میں روزے عاشور ایک 4 سالہ بچی ہے اور ایک 57 سالہ باپ ہے, دونوں جانتے ہیں کہ ملاقات نہیں ہوگی. ہائے حسین نے الوداع کہا, زینب حسین کا آخری سلام, کلثوم حسین کا آخری سلام, سکینہ کسی کونے میں کھڑی ہوگی, بابا نہ جائیے, اے میرے بابا نہ جائیے. امام رہوار پہ سوار ہوئے, سید زادی زلزلہ کے قدموں پہ آ کے کہتی ہے, بابا کے رہوار کم از کم تو میری بات سن لے, میرے بابا کو نہ لے کے جا. رہوار آگے نہیں بڑھتا, امام اشارہ کرتے رہوار آگے نہیں بڑھتا. امام فرماتے ہیں, میرے رہوار تیرے آقا کا یہ آخری سفر ہے, حسین آج کے بعد اس پہ سوار نہ ہوگا. ذوالجلال نے زبان بے زبانی میں اپنے آقا سے کہا, آقا ذرا میرے قدموں پہ نظر ڈالیے, آپ کی 4 سالہ بیٹی مجھ سے فریاد کرتی ہے کہ بابا کو نہ لے کے جا, بابا کو نہ لے کے جا. حسین رہوار سے نیچے اترے, سکینہ ابھی بابا سے رخصت لیا تھا نا بیٹا؟ ہاں بابا رخصت تو ہوئی تھی مگر دل ہے نہیں مانتا, بابا نہ جائیے. اچھا اگر بابا جاتے ہو تو آخری مرتبہ سکینہ کو اپنے سینہ پہ سلا لیجیے. بابا بڑے تصور کے ساتھ لے لی زینب سے جو شبیر رنِ مقتل کی رضا ہو کے رخصت چلے خیمے سے شہ کر بلا پہلے تو تھام لیا باپ کا دامن اور پھر جوڑ کر ہاتھ کو معصوم مسکینہ نے کہا, میرے بابا ہے بابا ہے بابا میرے بابا آخری بار کل سے لگا لو بابا گود میں اپنی سکینہ کو اٹھا لو بابا. سنیے گا, 4 سالہ بچے نے دیکھا ہے کہ امو گئے نہیں لوٹے, علی اکبر گئے نہیں لوٹے, اب بابا چلے جائیں گے تو نہیں لوٹے. اب کے ساتھ میری نیند چلی جائے گی, پھر کبھی لوٹ کے آنکھوں میں نہیں آئے گی,
آپ کے ساتھ میری نیند چلی جائے گی، پھر کبھی لوٹ کے آنکھوں میں نہیں آئے گی۔ ہائے بابا میرے بابا، ہائے بابا میرے بابا، اپنے سینے پر پھر ایک بار سلا لو بابا۔ جزاک اللہ۔ آخری بار کلمے سے لگا لو بابا، آخری بار، آخری بار۔ کتنے دن بیت گئے تھوڑے ہوئے اپنا وطن، تڑپتا ہے میرا یاد جو آتی ہے بہن۔ کتنے دن بیت گئے تھوڑے ہوئے اپنا وطن، تڑپتا ہے میرا یاد جو آتی ہے بہن۔ ہائے بابا میرے بابا، ہائے بابا میرے بابا، سگرا کو مدینے سے بلا لو بابا۔ جزاک اللہ۔ بن سنیے اے بابا، سکینہ کو بڑے نازوں سے پالا ہے۔ ایک مصرع ہے میں جدائی کا یہ صدمہ نہ اٹھا پاؤں گی، یا تو میں آپ کی گھٹ گھٹ کے میں مر جاؤں گی۔ میں جدائی کا یہ صدمہ نہ اٹھا پاؤں گی، یا تو میں آپ کی گھٹ گھٹ کے میں مر جاؤں گی۔ ہائے بابا میرے بابا، ہائے بابا میرے بابا، اور کچھ دیر میرے ناز اٹھا لو بابا۔ سکینہ جانتی ہے کہ آج یتیم ہو جاؤں گی۔ ہائے میں نے اکبر کے کلیجے کو نکلتے دیکھا، ان پہ شیر کبھی میں نے ابلتے دیکھا۔ میں نے اکبر کے کلیجے کو نکلتے دیکھا، ان پہ شیر کبھی میں نے ابلتے دیکھا۔ ہائے بابا میرے بابا، ہائے بابا میرے بابا، تم نکل جائے نا میرا کے سنبھالو بابا۔ شرافت یہ سکینہ نے کہا، چھوڑ کر مجھ کو یہاں رنگ کو نہ جاؤ تنہا۔ پاپ تیروں کی شرافت یہ سکینہ نے کہا، چھوڑ کر مجھ کو یہاں رنگ کو نہ جاؤ تنہا۔ ہائے بابا میرے بابا، ہائے بابا میرے بابا، لاج رکھ لیجیے میری بات نہ ٹالو بابا۔ آخری جا رہے ہو تو مجھے اتنا بتاتے جانا۔
نیند آئے جس کی ناک کو کہا پر ایک برکت